बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज के लेक्चर में जाने से पहले थोड़ा सा आपको रिकॉल कर दूं कि लास्ट वीडियोस में क्लिप 2 एंड क्लिप 3 में हमने कौन सा टॉपिक डिस्कस किया था। हमने मेन्यू इंटरेक्शन स्टाइल के बारे में पढ़ा था, उसकी प्रॉपर्टीज़ हमने डिस्कस की। मेन्यू के टाइप्स होते हैं, हर एक मेन्यू को हमने अलग अलग पढ़ा और उसके बारे में हमने गाइडलाइंस को पढ़े। इसके अलावा हमने लास्ट में मेन्यू इंटरेक्शन स्टाइल को समराइज़ किया, उसके एडवांटेजेस को समझा और उसके डिसएडवांटेजेस को समझा। आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे एक दूसरा इंटरेक्शन स्टाइल जो कि है फॉर्म फिलिंग। ये भी बहुत आसान है और हमेशा की तरह इसकी प्रॉपर्टीज़ हम समझेंगे और गाइडलाइंस भी हम अंडरस्टैंड करेंगे कि अगर आप फॉर्म को अडॉप्ट करते हो एज एन इंटरेक्शन स्टाइल तो आप किन किन बातों का ख्याल रखोगे। और लास्ट में हम फॉर्म फिलिंग की एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस को डिस्कस करेंगे। सो आते हैं टॉपिक पर। फॉर्म आई होप आप लोग जानते होंगे। फॉर्म एक विंडो होती है, एक स्क्रीन होता है जिसमें बहुत सारे फील्ड्स होते हैं। फील्ड्स को ना आप लोग एक स्पेस समझ लो जिसमें यूज़र डेटा एंटर करता होता है, राइट। सो हर एक फील्ड का अपना एक फील्ड लेबल होता है जिससे यूज़र को ये पता चल रहा होता है कि किस पर्टिकुलर जगह पर कौन सी पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन वो एंटर करेगा। अगर लेबल्स नहीं होंगे तो यूज़र बेचारा अंधा हो जाएगा और उसको आप कह सकते हो कि नहीं पता चल सकेगा कि कौन से फील्ड में कौन सा जो फील्ड है वो किस लिए है, राइट। फॉर्म फिलिंग इंटरेक्शन स्टाइल को फिल इन द ब्लैंक स्टाइल भी बोलते हैं। इस इंटरेक्शन स्टाइल में इनपुट की जो प्रोविज़न है वो थ्रू फॉर्म होती है और बहुत सारे जो ऑफिस एप्लीकेशंस हैं या वो एप्लीकेशन जिसमें डेटाबेस इन्वॉल्व होती है उसमें ये वाला इंटरेक्शन स्टाइल बहुत यूज़ होता है। बहुत ही सिंपल और इजी टू अंडरस्टैंड है ये इंटरेक्शन स्टाइल। यूज़र साहब को मुशक्क़त थोड़ी ज़्यादा करनी पड़ती है क्योंकि मुसलसल कीबोर्ड से वो डेटा को एंटर कर रहा होता है, राइट। फॉर्म फिलिंग इंटरेक्शन स्टाइल जो है वो ओकेजनल यूज़र्स के लिए ज़्यादा सूटेबल है क्योंकि उनकी जो बेसिक नॉलेज है वो होती है, राइट। वर्स्ट केसेस में ये अगर कंस्ट्रेंट्स थोड़े स्ट्रॉन्ग हों तो बिगिनर्स के लिए भी आप इस इंटरेक्शन स्टाइल को अडॉप्ट कर सकते हो, राइट। मतलब मैंने आपको बताया था कि समटाइम्स आपके पास जो कंस्ट्रेंट्स होते हैं वो बहुत स्ट्रॉन्ग होते हैं, राइट। मतलब उसको जो डेवलपर है या डिज़ाइनर है वो इग्नोर नहीं कर सकता। समटाइम कॉस्ट का इशू होता है, समटाइम्स जो है अब टाइम का इशू होता है, राइट। तो अगर कंस्ट्रेंट्स आपके पास बहुत स्ट्रॉन्ग है तो आप बिगिनर्स के लिए भी ये वाला जो इंटरेक्शन स्टाइल है ये आप अडॉप्ट कर सकते हो, राइट। फॉर्म में यूजुअली इनपुट डेटा की लेंथ और डेटा टाइप दोनों जो है वो प्री डिफाइंड होती हैं क्योंकि यूज़र साहब का क्या भरोसा वो किसी भी फील्ड में पूरा ऐसे लिखना शुरू कर दे, राइट। या ऐसा भी हो सकता है कि जहाँ पर कैरेक्टर्स इनपुट करना चाहिए वो वहाँ पर डिजिट्स जो हैं वो इनपुट करना शुरू कर दे, राइट। सो फॉर्म में जो आपके पास फील्ड्स होते हैं उनकी लेंथ, जो उसमें डेटा एंटर होगा उसकी लेंथ और उसका जो डेटा टाइप है वो पहले से प्री डिफाइंड होता है, राइट। और लास्ट बात ये है कि यूज़र को मॉडस्ट ट्रेनिंग ही काफ़ी होती है इस इंटरेक्शन स्टाइल को अडॉप्ट करने के लिए, इसको समझने के लिए। अब थोड़ी सी गाइडलाइंस को समझते हैं कि किस तरह से आप इस इंटरेक्शन स्टाइल को सक्सेसफुली इम्प्लीमेंट कर सकते हो, किन किन बातों का ख्याल आप लोगों के लिए रखना ज़रूरी है एज अ डेवलपर या एज अ डिज़ाइनर, राइट। सबसे पहली बात तो ये है कि हर फॉर्म का एक मीनिंगफुल टाइटल होना चाहिए जिसको देखकर यूज़र समझ सके कि ओवरऑल ये जो फॉर्म है ये किस लिए है। मसलन कोई फॉर्म है जिसके थ्रू आप किसी स्टूडेंट से डेटा ले रहे हो एडमिशन के लिए, तो उस फॉर्म का जो टाइटल है वो होना चाहिए स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन फॉर्म। इसी तरह पर्पस के लिहाज से आप जो है हर एक फॉर्म का एक टाइटल ज़रूर आपको देना चाहिए। जिस तरह एक फॉर्म में मल्टीपल फील्ड्स होते हैं तो आपने यूज़र की आसानी के लिए हर फील्ड के अगेंस्ट एक लेबल मस्ट लगाना है जिससे यूज़र साहब समझ सकें कि किस फील्ड में कौन सा डेटा उसने इंटर करना है। इसके अलावा जो इनपुट की लेंथ है वो वेरिएबल होनी चाहिए। मसलन ऐसा नहीं कि टोटल लेट्स सपोज 10 फील्ड्स हैं, राइट। तो आप बस कहो कि तमाम फील्ड्स में इनफाइनाइट डेटा जो है वो यूज़र इंटर कर सकेगा, या आप कह सकते हो कि तमाम फील्ड्स में बस यूज़र 20 कैरेक्टर्स ही इंटर कर सकेगा, तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए, राइट। आपके पास जो डेटा की लेंथ है वो वेरिएबल होनी चाहिए। मसलन आपके पास नेम की फील्ड है उसमें कम अमाउंट ऑफ डेटा आप अलाउ करो
اور جو ایڈریس کی فیلڈ ہے تو ایڈریس یوزولی لمبے ہوتے ہیں، تو آپ اس میں زیادہ اماؤنٹ آف ڈیٹا کی جو ان پٹ ہے وہ الاؤ کرو، رائٹ. نیکسٹ ہے فیلڈ کی لینتھ. تو فیلڈ کی لینتھ ان پٹ کے لینتھ کے حساب سے ہونی چاہیے. مثلا نیم کی فیلڈ چھوٹی اور جو ایڈریس کی فیلڈ ہے وہ فزیکلی آپ مطلب اس کی جو فیلڈ ہے اس کو آپ تھوڑا لینتھی بناؤ، تھوڑا سا بڑا بناؤ، رائٹ. سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ فیلڈس کی نا لاجیکل ارینجمنٹ ہونی چاہیے. مثلا آپ اسٹوڈنٹ رجسٹریشن فارم بنا رہے ہو تو پہلے اس کا بایو ڈیٹا آپ ان پٹ لو، پھر اس کی ایکیڈیمک ریکارڈ آپ جو ہے ان پٹ لو، پھر اس کی جو ڈیزائرڈ فیلڈ آف ایڈمیشن ہے جہاں پر وہ ایڈمیشن لینا چاہ رہے ہیں، پھر آپ اس سے وہ ان پٹ. ایسا نہ ہو کہ پہلا فیلڈ نیم ہو اسٹوڈنٹ کا اور اس کے بعد آپ فوراً اس سے یہ پوچھو کہ کون سی فیلڈ میں ایڈمیشن لینا ہے، اور پھر اس کے فوراً بعد آپ اس سے اس کا فادر نیم آپ ان پٹ لو، رائٹ. سو اس طرح نہیں ہونا چاہیے، لاجیکل ڈسٹریبیوشن ہونی چاہیے فارم کے فیلڈز میں. اس کے علاوہ فیلڈز آپس میں الائن ہونے چاہیے تاکہ یوزر ایزیلی فیلڈز کے بیچ میں سوئچ کر سکے، مطلب ایک یونیفارم سا اسٹرکچر وہ آپ کو بنا کے دے. اوکے فارم کے حوالے سے سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ فارم میں فیلڈز کی ویلیڈیشن ہو. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایسی سیٹنگز کو انشور کرو کہ یوزر ہر فیلڈ میں اپروپریٹ ڈیٹا کی انٹری کو انشور کر سکے. فار ایگزامپل نیم کے فیلڈ میں ڈیجٹس کی انٹری الاؤ نہ کرے، اور سملرلی ایج کی فیلڈ میں وہ کریکٹر ABC ڈیٹا کی انٹری کو الاؤ نہ کرے، اور صرف نمبرز کی انٹری کو وہ الاؤ کرے، صرف اس میں نمبر کی انٹری جو ہے وہ پاسبل ہو، رائٹ. ایسا کرنے سے کریکٹ ڈیٹا کی انٹری جو ہے وہ انشور ہوگی اور غلطی کے چانسز بھی نہیں ہوں گے. دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ فارم میں کچھ فیلڈ جو ہیں وہ آپشنل ہوں اور کچھ فیلڈ جو ہیں وہ مینڈیٹری ہوں. اگر مینڈیٹری فیلڈ میں ان پٹ ڈیٹا جو ہے وہ نہ ہو تو فارم کمپلیشن کی طرف نہ جائے اور سبمٹ بھی نہ ہو. اس کے علاوہ اگر آپشنل فیلڈز میں ڈیٹا نہ بھی انٹرڈ ہو تو فارم سبمٹ ہو سکے، رائٹ. سو یہ جو فارمز کی یہ جو فیلڈ کی کلاسیفیکیشن ہے کہ کون سا فیلڈ آپشنل ہوگا، کون سا مینڈیٹری ہوگا، یہ بھی سچویشن اسپیسیفک ہوتا ہے، رائٹ. سچویشن اسپیسیفک کا مطلب یہ ہے سم ٹائمز میں کہتا ہوں کہ کسی فارم میں نیم جو ہوگا وہ آپشنل ہو سکتا ہے، رائٹ. اور سم ٹائمز کسی فارم میں نیم جو ہے وہ مینڈیٹری ہوتا ہے، رائٹ. سو یہ سچویشن اسپیسیفک ہوتا ہے، رائٹ. اور آخری بات یہ ہے کہ جو اسٹینڈرڈ بٹنز ہیں وہ فارم میں مسٹ ہونے چاہیے. مثلاً اوکے کا بٹن، کینسل کا بٹن، اسی طرح نیکسٹ کا یا سبمٹ کا بٹن بھی لازمی ہونا چاہیے فارم میں. اچھا ایک چیز جو میں نے یہاں پر مینشن نہیں کی مجھے ابھی یاد آئی، وہ یہ ہے کہ فارم ایسا ہونا چاہیے کہ جب فارم میں ڈیٹا یوزر انپٹ کرے اور سبمٹ کرے تو سبمٹ کے بعد آپ کا فارم جو ہے وہ ریسیٹ ہونا چاہیے. ریسیٹ کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس جو فیلڈز ہیں وہ دوبارہ سے خالی ہو جانی چاہیے، مطلب اس میں جو پریویسلی انٹر ڈیٹا تھا سبمٹ ہونے کے بعد وہ نظر نہیں آنا چاہیے، رائٹ. آلرائٹ، تو اب سمرائز کرتے ہیں فارم انٹریکشن سٹائل کو اور اس کے ایڈوانٹیجز اور ڈس ایڈوانٹیجز کو دیکھتے ہیں، رائٹ. سو پہلے ایڈوانٹیجز پہ آتے ہیں. یہ انٹریکشن سٹائل جو ہے یہ بھی لرنیبل ہے، مطلب یوزر آسانی سے اس کو اڈاپٹ کر سکتا ہے، لرن کر سکتا ہے. اس کے علاوہ ریٹینشن کا بھی کوئی خاص ایشو نہیں ہے. یوزر کو کچھ یاد رکھنے کی ضرورت نہیں ہے. فیلڈز ہوتے ہیں، لیبلز ہوتے ہیں، اور یوزر آسانی سے پتہ لگا سکتا ہے کہ کس جگہ پر کون سی انفو جو ہے وہ ڈالنی ہے، رائٹ. سو اس سے ایکوریسی بھی آپ کہہ سکتے ہو کہ انشور ہو سکتی ہے. نیکسٹ ہے کہ فارم فلنگ جو ہے وہ ایک فلیکسیبل انٹریکشن سٹائل ہے، کیونکہ ایسا نہیں ہے کہ آپ فارم میں جو ہے بس ٹیکسٹ انپٹ ہی لے سکتے ہو. آپ فارم میں کوئی ڈاکیومنٹ بھی اپلوڈ کر سکتے ہو، کوئی پکچر بھی اپلوڈ کر سکتے ہو، ای میل ایڈریس بھی آپ انپٹ کر سکتے ہو، وغیرہ وغیرہ، رائٹ. سو آپ کہہ سکتے ہو کہ فارم فلنگ جو ہے یہ جو انٹریکشن سٹائل ہے یہ فلیکسیبل ہے. اوکے نیکسٹ ہے ویزیبلٹی. تو جناب فارم میں سارا کچھ یوزر کو ویزیبل ہوتا ہے اور یوزر بیٹر ڈیسیجن میک کر سکتا ہے کہ کس جگہ پر کون سی انفارمیشن جو ہے وہ میں نے فل کرنی ہے. اور لاسٹ ہے ایرر کریکشن اینڈ پریونشن. تو اوپر ہم نے فیلڈز کی ویلیڈیشن کی بات کی، رائٹ، جس سے کریکٹ ڈیٹا کی جو انٹری ہے وہ پاسبل ہو سکتی ہے. اور رائٹ، اب آتے ہیں جناب ڈس ایڈوانٹیجز کی طرف، ٹھیک ہے. سو پہلی جو ڈس ایڈوانٹیج ہے وہ یہ ہے کہ
جو آپ کا اسکرین کا جو فارم ہے نا وہ آپ کے اسکرین کا اچھا خاصا اسپیس جو ہے وہ کنزیوم کرتی ہے. مطلب اگر آپ نے اسکرین کوئی اپلیکیشن بنانی ہے اور اس میں آپ نے کوئی فارم امبیڈ کرنا ہے، کوئی فارم بنانا ہے، تو جب آپ مطلب یوزر اس فارم کو فل کر رہا ہوگا تو آپ کی اسکرین کا اچھا خاصا جو اسپیس ہے وہ کنزیوم ہو رہا ہوگا، رائٹ. اس کے علاوہ فیلڈس پری ڈیفائنڈ ہوتے ہیں. مثلاً آپ مطلب رن ٹائم میں یہ نہیں کہہ سکتے ہو کہ مجھے ایک اور ایکسٹرا انفارمیشن جو ہے وہ یوزر سے مجھے لینا پڑ رہی ہے. تو جو ان کے فیلڈز ہوتے ہیں وہ پہلے سے پری ڈیفائنڈ ہوتے ہیں. تو مطلب چینج ان ڈیٹا جو ہے رن ٹائم اگر ہو رہا ہے تو وہ آپ اس کو انکاؤنٹر نہیں کر سکتے ہو فارم میں، رائٹ. یہ اس کی ایک ڈس ایڈوانٹیج ہے. اوکے، اور فارم فلنگ جو ہے سم ہاؤ یوزر کو بور بھی کر سکتی ہے، کیونکہ فارم فلنگ میں ڈائیورسٹی جو ہے آپ کہہ سکتے ہو کہ ایک طرح سے نہیں ہے. مطلب ایک ہی فارم ہوتا ہے، پہلے سے پری ڈیفائنڈ فیلڈز ہوتے ہیں اور بس صرف جو ہے مطلب ڈیٹا اس میں چینج ہوتا ہے، باقی جو نیچر ہے جو آپریشن کا سٹائل ہے وہ سارا سیم ہی ہوتا ہے. تو یوزر صاحب اس سے بور ہو سکتا ہے، رائٹ. سو تھینک یو. آئی ہوپ آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے کہ فارم فلنگ جو انٹریکشن سٹائل ہے اس کی پراپرٹیز کیا ہے. اگر آپ اس انٹریکشن سٹائل کو امپلیمنٹ کرتے ہو تو کن کن باتوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے. گائیڈ لائنس ہم نے سمجھی اور لاسٹ میں اس کے ایڈوانٹیجز اور ڈس ایڈوانٹیجز کو بھی انڈرسٹینڈ کیا. انشاءاللہ نیکسٹ ویک میں پھر دوسرے ٹاپک کو ڈسکس کرتے ہیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.